Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ناظرین تکمہ تفیس کا تقوال ہے ہمارے چینل بکس ریویو پر اور آج ہم آپ کے لے کر آئے ہیں تین بہترین کتابیں جو کہ آپ کو دولت عزت شہرت کے حصول کے لیے آپ کی کافی مدد کرے گی جی ناظرین یہ کتابیں آپ کو یقیناً دولت مند تو نہیں بنا دیں گی امیر تو نہیں بنا دیں گی پیسے والے تو نہیں بنا دیں گی لیکن یہ کتاب آپ کو امیر بننے میں آپ کی مدد ضرور کرے گی اس سلسلے کی سب سے پہلی کڑی سب سے پہلی کتاب آپ کے اسکرین پر ہے بنام غربت اور غلامی خاتمہ کیسے ہو جی ناظرین یہ کتاب پڑھنے کے بعد آپ اپنے اندر کچھ نہ کچھ تبدیلی ضرور دیکھیں گے اور غربت کا خاتمہ غلامی کا خاتمہ کیسے کیا جائے اس کتاب کے اندر اس پر گفتگو کی گئی ہے ہم میں سے کون نہیں چاہتا کہ ہم امیر بنے پیسے والے بنے عزت کمائیں شہرت کمائیں لیکن طریقے اور اس نسخے پر عمل کرنا کوئی نہیں چاہتا اس کتاب کے اندر آپ کو جو طریقے بتلائے گئے ہیں جو نسخے بتلائے گئے ہیں اگر آپ اس پر عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی کی ذات سے امید ہے کہ آپ یقیناً اپنے اندر کچھ نہ کچھ تبدیلیاں دیکھیں گے سکتے ہیں ناظرین تو اس سلسلے کی یہ سب سے پہلی کتاب ہے آئیے دیکھتے ہیں اس سلسلے کی دوسری تو ناظرین اس سلسلے کی دوسری کتاب ہے ہمارے پاس دا ماسٹر کی ٹو ریچ جی ہاں ناظرین اس کتاب کے اندر بھی آپ کو امیر بننے دولت مند بننے کے آسان اور اچھوتے اصول بتلائے گئے ہیں یقیناً آپ کو دولت مند تو نہیں بنا دیا جائے گا لیکن آپ کو دولت مند بننے کے آسان اور اچھوتے اصول ضابطے طریقے نسخے ضرور بتلائے گئے ہیں تو اس کتاب کے اندر بھی آپ کو کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں آپ کو دیکھنے اور پڑھنے کو مل جائیں گی جس سے لوگ زندگی میں ترقی کرتے ہیں نام شہرت عزت دولت کماتے ہیں یہ ناظرین تو اس سلسلے کی یہ دوسری کتاب ہے آئیے دیکھتے ہیں ہمارے پاس اس سلسلے کی تیسری کتاب تو ناظرین اس سلسلے کی تیسری کتاب ہے ہمارے پاس بنام دولت شہرت اور کامیابی کے سات اصول جی ہاں ناظرین اس کتاب کے اندر بھی آپ کو دولت شہرت عزت حاصل کرنے کے کچھ اصول اور ضابطے طریقے اور نسخے بتلائے گئے ہیں اس کتاب کو پڑھنے کے بعد بھی انشاءاللہ تعالی آپ کے اندر کچھ نہ کچھ تبدیلی دیکھنے کو مل جائے گی اور آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ لوگ دولت مند شہرت اور عزت کیسے حاصل کر سکتے ہیں اس کے لیے کیا کیا کچھ کرنا پڑتا ہے کیا کیا آپ کو جو ہے قربانی دینی پڑتی ہے کتاب کے اندر آپ کو وہ ساری چیزیں پڑھنے کو دیکھنے کو مل جائیں گی ناظرین تو ان تینوں کتابوں کی ڈاؤن لوڈ لنک میں نے ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دی ہے وہاں سے جا کر کے آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں جاتے ہوئے ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجیے گا تاکہ ہماری ویڈیو آپ کو ملتی رہے آپ تک پہنچتے رہے ملتے ہیں ان شاء اللہ اسی نئی ویڈیو کے ساتھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ